اب کیا کوئی ہے جو دباؤ ڈال کر اس کے مطالبے کو بدلوا دے؟ کوئی ہے؟ یہود اور نصارہ تو کہتے تھے کہ ہمارے انبیاء کے اندر اتنا پاور ہے کہ اللہ اگر کوئی چیز نہ مانے تو ہمارے انبیاء اڑ کر بیٹھ جائیں تو اللہ کو ماننا پڑے گا. بے نہیں یہی تصور جو یہود و نصارہ کا تھا, بے نہیں وہی تصور جو کفار اور مشرکین تھا, یہی تصور ان بریلویوں کا ہے. ان کا یہی ہے کہ اگر اللہ کوئی چیز بندے کو نہ دینا چاہے تو ہمارے اولیاء اتنا پاور رکھتے ہیں, ہمارے اولیاء کے اندر اتنا پاور ہے, اتنی قوت ہے کہ وہ اڑ کر بیٹھ جائیں تو اللہ کو دینا پڑے گا, لہذا اولیاء ہی کو پکڑ لو, یہ سب کچھ کرا لیں گے. کیا ایسا ہے؟ ایسا ہے لہو ما فی السماوات و ما فی الارض, اور اسی شبہ کا جواب دیا گیا ہے. لہو ما فی السماوات و ما فی الارض, ارے زمین اور آسمان کا چپا چپا اور زمین اور آسمان کی ہر ہر چیز اسی کی ہے. اسی کی ہے کیا مطلب؟ اس کی ملکیت. اب بتائیے کہ اگر کوئی انسان کسی انسان کی ملکیت میں ہو تو مالک کو کیا کہیں گے؟ آقا. اور جو ملکیت میں ہو اسے کیا کہیں گے؟ غلام. اب جب لہو ما فی السماوات لہو ما فی السماوات و ما فی الارض, کائنات کی ہر شے کا آقا ہے وہ, اور کائنات کی ہر شے اس کی ملکیت میں ہے, اس کی غلام ہے. غلام کبھی مالک کو مجبور کر سکتا ہے کسی بات پر؟ اقتدار ہی نہیں ہوتا. لہو ما فی السما, یہ اولیاء, یہ انبیاء, یہ رسل, یہ اقطاب, یہ ابدال اور جتنے بھی مقربین بارگاہ الہی ہیں, انکلوڈنگ اینجلز, فرشتوں کو شامل کر کے تمام کے تمام جتنے ہیں وہ سب اللہ تبارک و تعالی کے غلام ہیں. اور غلام کی کیا مجال کہ وہ آقا کی بارگاہ میں لپکشائی بھی کرنے کی جرات کرے. اچھا ٹھیک ہے, دباؤ ڈال کر نہیں منوا سکتے, سفارش تو کر سکتے ہیں. یہ سوال کا جواب, دباؤ نہیں ڈال سکتے, بلا اجازت بول تو سکتے ہیں. اے اللہ ذرا خیال رکھیے گا, ٹھیک ہے, دباؤ نہیں ڈال سکتے, پاور نہیں ہے, سفارش تو کر سکتے ہیں. اس شبہ کا جواب منزل الذی یشفع عندہ سے دیا گیا ہے. لہو ما فی السماوات و ما فی الارض سے اس شبہ کا جواب ہے. کیا آڑ کر بیٹھ جائیں اور اللہ کو مجبور کرنے لگے تو کیا اللہ کو مجبور کر کے کچھ منوا سکتے ہیں؟ تو لہو ما فی السماوات و ما فی الارض سے اس شبہ کا جواب دیا گیا. ارے مجبور کرنا تو دور کی بات, غلام ہے سب کے سب, آقا کی بارگاہ میں لپکشائی بھی کرنے کی جرات نہیں کر سکتے. اچھا ٹھیک ہے, پاور کا استعمال کر کے دباؤ ڈال کر کے نہیں کر سکتے, بول تو سکتے, سفارش تو کر سکتے. اے اللہ ذرا بیٹی نہیں بیٹا دے دینا, بیٹی دے دینا, مجبور ہے آدمی کچھ کر دینا. ہاں من ذا الذی یشفع عندہ الا باذنہ, ارے کون ہے جو اللہ کے اذن کے بغیر شفاعت کے لیے لب کھول سکے؟ سفارش کی بھی اجازت نہیں جب تک حکم نہ ہو. سفارش کا اذن نہ ہو تو سفارش کے لیے بھی لب نہیں کھول سکتا, دباؤ تو دور کی بات ہے, تو دباؤ بھی نہیں ڈال سکتا. بغیر اللہ کے حکم سے سفارش کے لیے بھی زبان نہیں کھول سکتا. منزل لذی یشفع عندہ الا باذنہ سے اس کا جواب دیا گیا. اچھا ٹھیک ہے, اللہ کہہ دیتا ہے ٹھیک ہے سفارش کرو, حکم ہوتا ہے, سفارش کر سکتے ہو, سفارش کر سکتے ہو کرو. تو کیا یہ سفارش کرنے والا اللہ کی معلومات میں کچھ اضافہ کر رہا ہے؟ کوئی ایسی بات بتا رہا ہے جو اللہ کو معلوم نہیں ہے؟ جیسے شیعہ لوگ کیا کرتے ہیں, جب آدمی مر جاتا ہے تو ایک لمبی سی لسٹ اس کے اندر لکھتے ہیں, بڑا پرہیزگار تھا, بڑا نمازی تھا, بڑا روزے دار تھا, حالانکہ زندگی میں کچھ بھی نہیں کیا اس نے. اس کا مطلب یہ اللہ کی معلومات میں اضافہ کر رہے ہیں. تو یہ سفارش کرنے والا جس کی سفارش کر رہا ہے, کیا اللہ تبارک و تعالی کو اس بندے کے بارے میں کچھ علم نہیں ہے؟ اللہ کی معلومات میں اضافہ کر رہا ہے. اس شبہ کا جواب دیا گیا, یعلم ما بین ایدیہم وما خلفہم, جس کے بارے میں سفارش کر رہا ہے نا اس کے اگلے پچھلے تمام حالات سے واقف ہے, اور یہ جو سفارش کر رہا ہے نا اس کے بھی اگلے پچھلے حالات سے واقف ہے. یعلم ما بین ایدیہم وما خلفہم, دونوں کے اگلے پچھلے حالات سے اچھی طرح واقف ہے. یہ مطلب ہے یعلم ما بین ایدیہم وما خلفہم کا, اللہ کی معلومات میں اضافہ نہیں ہوتا. وہ جانتا ہے کہ سفارش کیوں کر رہا ہے یہ اور کیسے کر رہا ہے, سفارش کرنے والا کیسا ہے اور جس کے بارے میں سفارش کی جا رہی ہے وہ کیسا ہے.